السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کو اپنے وطن عزیز پاکستان کے سوات وادی کے شہر سید و شریف کے متعلق پہنچ لائی ہوں آپ کی خدمت میں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسرلی عمری وحل من لسانی یفقہ قولی اللہ صلیٰ محمدن و علیٰ محمد علیہ کما کماصلیۃۃ علی ابراہیم و علی ابراہیمہ انََََََََََ کا حمید المجید اللہ بارق علام محمدن و علع محمدن کما بارکطہ علی ابراہیم وعلیٰ علی ابراہیمہ انََََََََََ کا حمید المجید تو یہ ہے سیدو شریف اور سیدو شریف کیوں مشہور ہوا ہے یہاں پر سیدو بابا نام کے پورے خیبر پختونخوا میں جن کو ایک مذہبی طور پر بلند پایا رہنما کی حیثیت حاصل ہے مذہبی حیثیت سے وہ بہت بلند ہیں اور سماجی اس میں بھی ان کے بڑے کردار رہے ہیں بہت بڑا کردار رہا ہے ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں سیدو بابا نے جدید ریاست سوات کی بنیاد رکھنے میں کلیدی کردار ادا کیا ہے ایک مصنف فضل ربی راہی اپنی کتاب سو سوات سیاہوں کی جنت صفحہ 166 پر سیدو بابا کے حوالے سے کچھ یوں رقم تراز ہیں اخوند صاحب سوات کا اصل نام عبد الغفور اور والد کا نام عبد تھا آپ سوات کے علاقے شامی زئی میں ایک مقام پر پیدا ہوئے سترہ سو چورانوے میں آپ اخوان قوم کے محمد قبیل صافی سے تعلق رکھتے ہیں محمد ہے یا محمد ہے تاہم بعض باز لوگوں کا خیال ہے کہ ان کا تعلق گجر قوم سے تھا اخوند صاحب سوات کو نہ صرف سوات بلکہ خیبر پختون خواہ میں بھی پورے علاقے میں سیدو بابا کے محترم نام سے جانا پہچانا جاتا ہے بتایا جاتا ہے کہ سیدو بابا نے سب سے پہلا جہاد اٹھارہ سو پینتیس میں پشاور کے قریب شیخان کے مقام پر امیر کابل دوست محمد خان کی میت میں سکھوں کے خلاف جہاد کیا ایک انگریز مورخ ٹونی جیکس اپنی کتاب میں مذکورہ جہاد کی تاریخ چھ مئی سن اٹھارہ سو چونتیس لکھتے ہیں پھر آپ نے اسپل بانڈی میں مقیم ہو کر شادی کی شادی کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ نے دو فرزند عطا کیے میاں گل عبدالحنان اور میاں گل عبد الخالق پھر آپ نے اٹھارہ سو اڑتیس میں اس پل بانڈائی کو خیر بات کہا اور مستقل سکونت کے لیے سیدو شریف چلے آئے اس وقت سیدو کو کوئی خاص اہمیت حاصل نہیں تھی بس ایک معمولی سا شہر تھا لیکن جب آپ نے اسے اپنی دائمی سکونت کے لیے منتخب کیا تو اچانک اس کی اہمیت اور اس کی وقت میں اضافہ ہو گیا اور آپ کی وجہ سے سیدو تبدیل ہو کر سیدو شریف بن گیا آپ نے اٹھارہ سو انچاس میں سکھوں کو شکست دے کر پشاور پر اپنا قبضہ مستحکم کر لیا یہاں پر میں بتاؤں کہ انگریز مستقل ستاتے رہے آپ کو اور آپ مزاحمت کرتے رہے اخوند صاحب نے سوات مالاکنڈ بنیر کو انگریزوں کے تسلط سے بچانے کے لیے تمام وسائل جمع کیے کیونکہ انگریز پشاور پر اپنا قبضہ مستحکم کر چکے تھے پشتونوں کی باہمی دشمنی ختم کروانے اور ایک ان کو ایک مضبوط اور مستحکم محافظ فوج ترتیب دینے کے لیے آپ نے بار بار جرگے منعقد کیے اور شرعی حکومت کے قیام پر زور دیا چنانچہ پہلی بار آپ نے ستھانہ کے سید اکبر شاہ کے نگرانی میں اٹھارہ سو انچاس میں حکومت قائم کی یہ حکومت بہت نازک اور ناگفتہ حالات میں قائم کی گئی تھی اور ابھی اچھی طرح سے قدم بھی نہیں جما پائی تھی کہ اٹھارہ سو ستاون میں سید اکبر شاہ وفات پا گئے اس کے بعد بھی سوات میں مستحکم حکومت قائم کرنے کے لیے آپ نے اپنی تمام جو کوششیں تھیں وہ جاری رکھیں ستمبر اٹھارہ سو تریسٹھ میں انگریزی فوج کا دستہ ملکہ نامی گاؤں کو تباہ کرنے کے لیے بنیر کے علاقے میں داخل ہوا تو وہاں کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف شدید مزاحمت کی اخوند صاحب کا جذبہ جہاد بھی شدت اختیار کر گیا اور آپ نے چھبیس اکتوبر اٹھارہ سو کو باقاعدہ جنگ شروع کی انگریز فوج کے پاس ہر قسم کا جدید اسلحہ تھا اور ان کی تعداد بھی دس ہزار تھی اس مسلح اور منظم فوج کے مقابلے میں اخونت صاحب کے ساتھی معمولی دیسی ہتھیاروں یا محض لکڑی کے لکڑی سے اور پتھروں سے مسلح تھے اور افراد کی تعداد بھی سات ہزار سے زیادہ نہ تھی یہ لڑائی پوری شدت سے امبیلا اور ملکہ وادی بنیر کے پہاڑی مورچوں میں لڑی گئی اکتو بیس اکتوبر سے ستائیس دسمبر تک یہ جنگ جاری رہی اور اخوان صاحب ان کے ساتھیوں نے نہتے ہونے کے باوجود بریگیڈیئر جنرل سر چمبر لین کی افواج کا جوان مردی سے مقابلہ کیا اور ان کو ہرا دیا انگریزوں کو بہت زیادہ جانی نقصان اٹھانا پڑا جانی اور مالی دونوں خود چیمبر لائن بھی بہت شدید زخمی ہوا مجاہدین کی اکثریت بھی شہید ہوئی انگریزوں کو اس علاقے میں لڑائی کے بدے کچھ نہیں ملا لہٰذا انہوں نے ملکہ گاؤں کو آگ لگا دی مجاہدین تو ختم ہوئے نہیں انہوں نے اپنا مرکز دوسری جگہ بنا لیا انگریزوں کے حوالے سے سیدو بابا کی پالیسی کو ڈاکٹر سلطان روم اپنے ایک مضمون میں اس طرح رقم کرتے ہیں کہ سیدو بابا نے اس وقت علم مزاحمت بلند کیا جب جب کہ وہاں پر حالات بہت نامسائد تھے سردی کا زور تھا پہاڑوں کی بلندی تھی مگر انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور پھر بہرحال وہ بارہ جنوری سن اٹھارہ سو ستتر کو وفات پا گئے سوات کے مرکزی شہر سے تین کلومیٹر کے فاصلے پر سیدو شریف میں آپ کا مزار واقع ہے اور بہت لوگ یہاں حاضری دینے آتے ہیں اور فاتحہ پڑھتے ہیں اس کے علاوہ آپ کی روحانی شخصیت ایسی تھی کیونکہ آپ بہت عبادت گزار تھے تہجد گزار تھے مسجد میں جا کے باجماعت نماز پڑھا کرتے تھے اتنے شدید موسم کے باوجود خود بھی جاتے تھے اپنے ساتھیوں کو بھی لے جاتے تھے مسجد بھی آپ نے خود تیار کروائی تھی بلاخر جب آپ کا انتقال ہو گیا اس کو آپ ان کی اہمیت کا اندازہ لگائیے کہ تین انگریز شاعروں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا وہ میں آپ کو کسی اور پوسٹ میں ان کی شاعری بتاؤں گی لیکن ایک شاعر کہتا ہے کہ ادھر سے ادھر تک دنیا تاریخ ہو گئی ہے کیونکہ سیدو بابا دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کی راہوں میں دام درم میں سخن قدم میں پیش پیش رہیں اور اس کے ساتھ میں اپنی پوسٹ تمام کرتی ہوں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا سایہ رکھے بابا سیدو شریف کے اوپر ان کے شہر سیدو شریف پر اور اللہ تعالیٰ ہم کو توفیق بھی دے کہ ہم بھی ان کے مزار پہ جا کے زیارت کریں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و علیہ الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے خدا حافظ